अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। स्टोरी के आगाज़ से पहले एक रिक्वेस्ट के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपके पास भी रियल इंसिडेंट है और मुझे भेजना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर सकते हैं। आज की ये स्टोरी नूर ज़ेब की है, जिन पर जन्नात आशिक हो गए थे। ये कोई 1.5 साल पहले की बात है जब उसका फ़ोन आया। मुझे उसने अपना नाम नूर ज़ेब बताया और मेरे एक पुराने जानने वाले का रेफरेंस दिया और कहा कि मुझे एक मसला है जिसके सिलसिले में आपसे मिलना है, क्योंकि रेफरेंस वाले दोस्त पहले ही फ़ोन कर चुके थे। उन्होंने कहा था कि इसका मसला हल करना है, इसलिए मैंने उनको नेक्स्ट डे का टाइम दे दिया। अगले दिन वो अपने टाइम पर अपनी अम्मी के साथ मेरे सामने थी। मेरी तवक्को के बरक्स वो पर्दा में थी। हालांकि जो कुछ इसके बारे में मेरे दोस्त ने बताया था, नक्शा कुछ और बनता था। मैंने उनसे कहा कि आप अपना मसला बयान करें। उसने कहा कि मेरा मसला बहुत पुराना है और मैं चाहती हूँ कि मैं आपको डिटेल से बताऊँ। मेरे पास भी कोई इस वक्त काम नहीं था तो मैंने कहा ठीक है, आप बताइए। उसने कहा कि ये कोई 10 साल पहले की बात है। हम लोग लंदन में रहते थे और काफ़ी मॉडर्न थे। अंग्रेज़ों का सा हुलिया हमारे घर में होता था। मैं, बहन, भाई, माँ सभी आज़ाद थे और कोई अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी जी रहा था। यूनिवर्सिटी में मेरा एक पाकिस्तानी दोस्त था जो कि किसी जागीरदार घराने से ताल्लुक़ रखता था और वो झंग के इर्द गिर्द रहते थे। जब वो वापस जाने लगा अपनी डिग्री मुकम्मल करने के बाद तो मुझे पाकिस्तान आने की दावत दी। फिर कोई 1.5 साल बाद मेरी वालदा की कोई बहन जो पाकिस्तान में मुकीम थी और हमें इनसे मिले सालों गुजर गए थे, उनका फ़ोन आया कि मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती, तुम मुझसे मिलने आ जाओ। फिर हम लोगों ने पाकिस्तान जाने का फ़ैसला किया। अचानक से मेरे जहन में अपने पाकिस्तानी दोस्त और इसकी दावत याद आ गई और मैंने वालदा से कहा कि मैं भी आपके साथ पाकिस्तान जाना चाहती हूँ, वहाँ कुछ दोस्तों से भी मिल लूँगी। और इस तरह हम दोनों पाकिस्तान आ गए। लाहौर आके अपनी खाला के घर हम रुके। बस 2-3 कमरों का उनका घर था। मैंने तो एक रात बहुत मुश्किल से वहाँ गुजारी। वैसे भी उनसे मेरी कोई जज्बाती वाबस्तगी नहीं थी, तो अगले दिन मैंने होटल में कमरा लिया और वहाँ पे शिफ्ट हो गई। फिर नेक्स्ट डे अपने मैंने फ्रेंड को फ़ोन किया जिसने मुझे दावत दी थी। उसको शदीद हैरत हुई कि तुम पाकिस्तान कैसे आ गई। उसने मुझे कहा कि तुम होटल का नाम बताओ, मैं तुम्हें वहाँ पे लेने आ जाता हूँ। उसने कहा कि वो शाम तक आ जाएगा मुझे लेने। जून जुलाई के दिन थे, गर्मी इंतहा की थी, इसलिए मैंने सारा दिन कमरे में ही गुजारा। शाम में वो मुझे लेने आ गया। चाय पीने के बाद मैंने अपनी अम्मी को फ़ोन किया और बताया कि मैं अपने दोस्त के साथ जा रही हूँ। वहाँ से हम इसके गांव आ गए जो कि झंग के करीब था। हम इसके गांव पहुँचे जहाँ इनका घर था। घर क्या था, एक बहुत बड़ी हवेली थी। दरवाजे पर इसकी अम्मी और बहनें खड़ी थीं। उनसे मिलने के बाद मुझे अंदर ले जाया गया। लंदन में रहने के बावजूद मैं रात को जल्दी सोने की आदी थी। मुझे जो कमरा दिया गया इसमें बहुत बड़ा सा बेड था। मैं अपनी ज़िंदगी में इतना बड़ा लकड़ी का बेड पहली दफ़ा देख रही थी। कमरे में थोड़ी सी वॉक करने के बाद मैं सोने के लिए लेट गई। अभी आंख लगे थोड़ी ही देर हुई थी कि मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे मुझे कोई घूर रहा है। अभी मेरी नींद कच्ची थी, इसलिए एहसास मुझे ज़्यादा शिद्दत से हो रहा था। मैं उठकर बैठ गई, मगर कमरे में कोई ना था। मैंने सारे दरवाजे खिड़कियां सब चेक की, मगर सब बंद था। एसी चलने के बावजूद मुझे ठंडे पसीने आना शुरू हो गए। देखे जाने का एहसास मुझे मुसलसल हो रहा था और मुझे शर्म महसूस हो रही थी। मैंने बिस्तर पर मौजूद चादर अपने गिर्द लपेट ली तो देखे जाने का एहसास एकदम से ख़त्म हो गया। इसे मैंने अपना वहम समझा, क्योंकि जिन्नात से कभी मेरा वास्ता नहीं पड़ा था। ये नहीं कि मैं ऐसी चीज़ों को मानती नहीं थी, क्योंकि लंदन में भी बहुत सी जगह हॉन्टेड मशहूर हैं, मगर उस वक्त मेरा ध्यान बिल्कुल इस तरफ नहीं गया। खैर, मैंने अपने गिर्द चादर लपेटी और सो गई। रात का पता नहीं कौन सा पहर था जब मुझे एहसास हुआ कि जैसे कोई मेरे जिस्म पर हाथ फेर रहा है। नींद बहुत गहरी होने के बावजूद इस हाथ की तपिश ने मुझे जागने पर मजबूर कर दिया। जब मेरी आंख खुली तो मुझे ऐसा लगा जैसे कोई बेड से नीचे उतरा है।
और जो चादर में ओढ़ कर सो रही थी वो बेड के नीचे पड़ी थी। फिर इसके बाद डर की वजह से मुझे नींद ना आई और रात ऐसे ही गुजर गई। सुबह जब मैं जागी तो सुबह की सैर के लिए मैं बाग में चली गई और मुलाजमा को कहा कि चाय मेरे लिए वहीं पर ले आना। मेरी तबीयत ज़रा फ्रेश हुई तो देखा वहाँ एक टेबल लगा हुआ है जिसके साथ सिर्फ एक कुर्सी पड़ी थी। टेबल पर फल, जूस और चाय के बर्तन नज़र आ रहे थे। मैंने सोचा मैंने तो सिर्फ चाय का कहा था, और वो मुलाजमा फल और जूस भी दे गई। मेरी तबीयत थोड़ी ठीक हो गई थी, इसलिए मैंने चाय के बजाय जूस पिया। वो जूस बिल्कुल ताज़ा था। इसके बाद मैं अंदर आ गई, अपने कमरे तक पहुंची, नहाकर कपड़े चेंज किए। इस दौरान मुझे फिर देखे जाने का एहसास हुआ, मगर ज़्यादा देर तक नहीं। कुछ देर बाद मेरे दोस्त की बहन आई और उसने कहा कि आए, नाश्ता तैयार है। मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा देसी नाश्ता किया जो कि बहुत मज़ेदार लगा। मेरे दोस्त की छोटी बहन ने कहा कि आज बारिश होगी, बाहर बहुत सारे बादल हैं, ये कहकर अच्छी खबर है। मैंने इनके साथ मिलकर बाहर घूमने का प्लान बनाया। उन्होंने कहा कि पहले वो मुझे गांव में अपनी ज़मीनों का विज़िट करवाएंगे, बाद में करीब मौजूद सुल्तान बाहू के मज़ार पर भी लेके जाएंगे। नाश्ते के बाद हम पैदल ही वहाँ से निकले। हम मज़ार से होकर उनकी ज़मीनों पर गए। इस दौरान मुझे लगा कि इन लोगों के अलावा भी मेरे साथ कोई है, जिसकी सांसें बाज़ दफ़ा मैं अपने कानों के करीब महसूस करती। नहर पर बैठकर हम सब ने बहुत बातें की। बातें करते करते फिर से हमारा रुख जन्नत की तरफ हो गया। मेरे उस दोस्त ने बताया कि इनकी हवेली में भी कहते हैं कि जिन्नात हैं, मगर आज तक उन्होंने किसी को कुछ नहीं कहा, मगर महसूस कई लोगों ने किया है। मैंने कहा कि वो किसी ख़ास जगह पर हैं या फिर पूरी हवेली में फिरते हैं, तो उसने बताया कि हवेली में कई जगह पर इनकी मौजूदगी महसूस की गई है। मेरा दिल किया कि बता दूं कि रात मेरे साथ क्या हुआ, मगर फिर जैसे ये बात मेरे जहन से बिल्कुल निकल गई और हम दूसरी बातें करने लगे। दोपहर के वक्त हम वापस आए, खाना खाया, आराम के लिए अपने अपने कमरों की तरफ चले गए। रास्ते में मैंने सुबह वाली मुलाजमा को देखा तो मैंने कहा, सुबह मैंने तुम्हें सिर्फ चाय का कहा था, मगर तुम तो जूस और फ्रूट्स भी लेके आ गई थी। पर जो उसने कहा तो मेरे होश उड़ने के लिए काफ़ी था। उसने कहा कि बीबी मैं तो बाग में गई थी मगर आप वहाँ नहीं थी, तो मैंने सोचा कि शायद आप कमरे में वापस चली गई होंगी, तो मैं आपकी चाय कमरे में रखकर चली गई और आपके बाथरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी, तो मैं चाय रखकर वापस आ गई। ये सुनने के बाद मुझे डरना चाहिए था, मगर पता नहीं क्यों मेरे दिल में ज़रा भी डर पैदा नहीं हुआ, बल्कि मैं हंसते हुए वहाँ से अपने कमरे की तरफ आ गई। कमरे में जाने के बाद मुझे याद आया कि मुलाजमा क्या कह रही थी। जब मेरे जहन में वो बातें वापस घूमी तो मेरे पसीने छूट गए। मुझे एकदम से कमरे में खौफ महसूस होने लगा, जैसे कमरे में कोई मौजूद हो और मुझे देखकर मुस्कुरा रहा हो। मैंने बचपन की बात पहली दफ़ा ज़िंदगी में जो भी कुरानी आयात याद थी दिल में पढ़ना शुरू कर दी, तो डर कुछ कम हुआ, मगर देखे जाने का एहसास लगातार महसूस हो रहा था। और मैं सोच रही थी कि बाहर आकर अपने दोस्त को सारी बात बताऊंगी और उनसे कहूंगी कि आज मैं इस कमरे में नहीं सोऊंगी, मगर मुझे क्या पता था कि कुदरत मेरा फ़ैसला पहले ही कुछ और लिख चुकी है। मैं बाहर आई तो सब मज़ार पर जाने के लिए तैयार थे। हम मज़ार पर पहुंचे और सब ने वहाँ पर वज़ू किया। मैं जैसे ही वज़ू करके नीचे उतरी, एक फ़कीरनी जिसके बाल मिट्टी में अटे हुए थे एकदम से मेरे सामने आ गई। फ़कीरनी का हुलिया देखकर मैं डर के पीछे हुई और वज़ू खाने की सीढ़ियों पर गिर गई। फ़कीरनी मेरी तरफ देखती रही और फिर बोली, ऐसी चीज़ों को साथ लेकर अल्लाह वालों के पास नहीं आते। मैंने कहा, मैं समझी नहीं। तो उसने कहा कि कमबख्त जो तेरे सर पर चढ़कर बैठा हुआ है, उतार उसे। मैंने कहा, मुझे तो कोई नहीं दिख रहा। तो उसने कहा कि झूठ बोलती है, तू जानती है कि वो तेरे साथ है, मगर इसने तेरी ज़ुबान बांध दी है, तू बोल नहीं सकती। जा, चली जा वापस। यहाँ से जाकर अपने गुनाहों की माफ़ी मांग, जान छुड़ा इससे, वरना ये सारी ज़िंदगी का रोग बन जाएगा। मैंने कहा, कैसे जान छुड़ाऊँ? तो उसने कहा, जा ढूंढ अपनी, तेरी ज़िंदगी तलाश में ही गुजरेगी। इसी दौरान मुझे दोस्त की बहन की आवाज़ आई कि वहाँ क्यों बैठी हो, आ जाओ यहाँ पर। जब मैंने वापस फ़कीरनी की तरफ देखा तो वहाँ कुछ भी ना था। मैं घबरा गई और भागकर बाकी सब के साथ मिलकर बैठ गई।
دوست کی بہن نے پوچھا کہ آپ وہاں کیوں بیٹھ گئی تھی؟ ہم آپ کا انتظار کر رہے تھے۔ میں نے کہا کہ مجھے وہاں ایک فقیرنی نے روک لیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ کون سی فقیرنی؟ آپ تو اکیلی بیٹھی تھی۔ یہ سن کر میں اور پریشان ہو گئی۔ ہم اندر مزار پہ دعا کے لیے گئے۔ میرے ذہن میں عجیب عجیب سے خیالات آ رہے تھے۔ میں نے گڑ گڑا کر دعا مانگی کہ اب کوئی گناہ نہیں کروں گی، بس میری اس سے جان چھڑا دو، کیونکہ اب میں حقیقتاً میں پریشان ہو گئی تھی۔ وہاں سے ہم دوبارہ جب پیر صاحب کے مزار پر آئے تو مجھے وہ فقیرنی دوبارہ نظر آئی۔ جب میں نے اپنی دوست کو کہا کہ وہ دیکھو وہ فقیرنی ہے، تو اس کو وہ نظر نہ آئی۔ اس نے کہا کہ تمہیں وہم ہو رہا ہے۔ پھر پتہ نہیں کیسے میری زبان کھل گئی اور میں نے اس کو ساری تفصیل بتائی۔ ساری تفصیل سننے کے بعد وہ بھی پریشان ہو گیا اور مجھے کہا کہ کل میں تمہیں قریب کسی بزرگ کے پاس لے جاؤں گا اور آج رات تم چھوٹی بہن کے ساتھ سو جانا۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ پھر رات میں اس کی چھوٹی بہن کے ساتھ سوئی۔ دیکھے جانے کا احساس تو ہو رہا تھا مگر اس کے ساتھ کچھ نہیں ہوا اور رات گزر گئی۔ صبح ناشتے کے بعد میں نے دوست سے کہا کہ چلو مجھے وہاں لے چلو۔ اس نے کہا کہ چلتے ہیں۔ ہم ان کے گاؤں کے ساتھ والے گاؤں میں پہنچے۔ میرے خیال میں وہاں اس نے پہلے ہی انفارم کر دیا تھا، کیونکہ کافی رش ہونے کے باوجود ہمیں پہلے اندر جانے دیا گیا۔ اندر ایک بزرگ جن کی ایج 50 سال کے قریب ہوگی، سفید اور کالی داڑھی میں بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ جیسے جیسے وہ پڑھتے جاتے تھے میرے سر اور کندھوں پر وزن بڑھتا جاتا تھا۔ اچانک کوئی چیز مجھ سے الگ ہو کر دیوار میں سما گئی اور دیوار پر ایک سایہ نظر آنے لگا، مگر مجھے لگ رہا تھا کہ وہ اس وقت بہت غضبناک ہے۔ بزرگ نے اس کو کہا کہ کیوں اس لڑکی کو پریشان کر رہی ہو؟ تو سائے سے آواز آئی کہ میں اس کو پسند کرتا ہوں۔ تم جتنا علم رکھتے ہو اس سے کہیں زیادہ میرے پاس ہے۔ میرے راستے میں مت آنا، ورنہ تم نے جو یہ ڈرامہ رچایا ہوا ہے 1 منٹ میں ختم کر دوں گا اور تمہیں اوپن کر کے پورے گاؤں کے سامنے کھڑا کر دوں گا۔ تو نے جو اس گاؤں کی عورتوں کے ساتھ کیا ہے وہ سب کو بتا دوں گا۔ یہ سن کر وہ بزرگ گھبرا گیا اور اس سے معافی مانگنے لگا۔ سب دیکھ کر ہم باہر نکل آئے۔ پھر جیسے ہی ہم باہر نکلنے لگے سائے نے کہا میں اب تمہیں نہیں چھوڑوں گا، جاؤ جہاں مرضی چلی جاؤ۔ ہر ہفتے کے 2 دن میرے ہوں گے، میں آیا کروں گا، خوب سج سنور کر رہا کرو میرے لیے۔ میرا خوف سے برا حال تھا، میں تو بے ہوش ہونے کے قریب تھی۔ میرے دوست نے مجھے پکڑا اور گاڑی تک لے آیا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی میں نے اپنے فرینڈ سے کہا کہ مجھے لاہور میری امی کے پاس چھوڑاؤ۔ میرا دوست بھی پریشان ہو گیا۔ اس نے بھی سوچا کہ اس وقت یہی بہتر ہے کہ مجھے میری امی کے پاس چھوڑائے۔ پھر ہم نے گھر سے کپڑوں کا بیگ لیا اور لاہور کی طرف نکل پڑے۔ میں نے گھر آ کر میڈ سے پوچھا کہ میری امی کہاں ہیں، تو انہوں نے کہا کہ وہ کسی ریلیٹیو کے گئی ہیں۔ میں نے اپنے فرینڈ سے کہا کہ یہ ایڈریس ہے، آپ مجھے وہاں پر چھوڑ دو، تو اس نے مجھے وہاں پر ڈراپ کر دیا۔ میں نے اپنی امی کو سب بتایا اور انہوں نے اپنی بہن کو۔ سب پریشان ہو گئے۔ میری خالہ کی ساس نے بتایا کہ یہاں قریب میں ایک بندہ ہے جو کالا علم کرتا ہے مگر جنات کو قابو کرنے کا بھی دعویٰ کرتا ہے۔ ہم فوراً اس کی طرف روانہ ہوئے۔ وہاں جاتے ہوئے راستے میں بار بار میرے دماغ میں ایک ہی جملہ گھوم رہا تھا کہ وہاں مت جاؤ، مگر میں چلتی رہی۔ 2 گلیاں دور اس بندے کا گھر تھا۔ جب ہم وہاں پہنچے تو وہ کہیں جانے کے لیے نکل رہا تھا۔ ہمیں دیکھ کر رک گیا اور مسئلہ سننے کے بعد اس نے ہمیں اندر بلا لیا۔ جیسے ہی ہم اندر داخل ہوئے ہمارے پیچھے ہی وہ بھی اندر داخل ہوا۔ جیسے ہی وہ بندہ گھر کے اندر داخل ہوا تو جیسے کسی نے اس کو ہوا میں اچھال دیا اور ہمارے اوپر سے اڑتا ہوا آ کر سامنے گرا اور اس کا سر پھٹ گیا۔ پھر تو کوئی اسے بری طرح مارنے پیٹنے لگا۔ ہم فوراً وہاں سے واپس پلٹے اور اپنے گھر کی طرف آئے۔ لوگ بھی حیرانی سے ہمیں دیکھ رہے تھے کہ ان عورتوں کو آخر ہوا کیا ہے، ایسی کیوں گلیوں میں بھاگ رہی ہیں۔ ہم نے گھر پہنچ کر سانس لیا۔ گھر پہنچتے ہی میری امی اور خالہ کی ساس جو کافی ایجڈ تھیں مگر وہ بھی ہمارے ساتھ بھاگ کر آئی تھیں، چرپائی پر گر گئیں۔ خالہ کی بیٹیوں نے فوراً پانی دیا۔ ابھی ہمیں بیٹھے ہوئے کچھ دیر ہی ہوئی تھی کہ دیوار پر ایک کالا سایہ بلے کی صورت میں نظر آیا۔
میں نے اپنی زندگی میں اتنا موٹا بلا کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کی آنکھیں میں آج بھی سوچتی ہوں تو خوف سے دل کانپنے لگتا ہے۔ اتنی سرخ تھیں اور لگتا تھا کہ ان میں آگ جل رہی ہو۔ وہ آنکھیں مجھے اپنے وجود میں گڑتی ہوئی محسوس ہو رہی تھیں۔ اچانک میرے ذہن میں جیسے الفاظ ٹائپ ہونا شروع ہو گئے۔ میں نے تمہیں کہا تھا کہ میں تمہیں پسند کرتا ہوں، تم بھی مجھے پسند کرو اور ان بابوں عاملوں کے چکر میں مت پڑو۔ ان سے زیادہ علم میرے پاس ہے۔ ایک کا حال تم وہاں دیکھ کر آئی ہو اور ایک کا حشر یہاں دیکھ لیا، اب بھی نصیحت حاصل نہیں ہوئی تمہیں؟ مجھے تو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میرے بدن میں خون ہی نہیں ہے۔ اتنے میں خالہ کی بیٹی نے جوتا مارا جو سیدھا جا کر اس بلے کی کمر پر لگا۔ جوتا لگتے ہی اس نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا۔ جیسے ہی اس کی نظریں خالہ کی بیٹی کی نظروں سے ملیں، خالہ کی بیٹی نے تڑپنا شروع کر دیا اور اپنی آنکھوں کو پکڑ کر اونچی آواز میں رونے لگی۔ میرے ذہن میں پھر اس کی باتیں آنے لگیں کہ تمہارے اور میرے درمیان اگر کوئی آیا تو اس کو ایسی ہی سزا ملے گی۔ میں نے کہا کہ اس کا قصور نہیں، وہ نہیں جانتی کہ تم کون ہو، اسے معاف کر دو۔ مگر اس نے کہا کہ میں نے جو سزا دے دی ہے تو دے دی ہے، مگر ہاں تمہارے کہنے پر میں اس کو شارٹ کر دیتا ہوں، صبح تک یہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اتنا کہہ کر وہ بلہ دیوار سے دوسری طرف آ گیا۔ وہ دن ہے اور آج کا دن ہے۔ ہم کئی عاملوں اور بزرگوں کے پاس گئے۔ بہت سے عامل تو اس کی دھمکیوں سے ہی ڈر گئے اور کچھ نے نقصان اٹھایا۔ اس دوران میں لندن بھی گئی، وہاں بھی چرچوں میں گئی، جن اتارنے والوں سے ملی، مگر وہ کسی کے بھی قابو میں نہیں آیا۔ اور اب میں 2 سال سے یہاں ہی ہوں، کئی بزرگوں کے پاس بھی گئی۔ اس دوران وہ ریگولر میرے پاس آتا ہے، مجھے یوز کرتا ہے۔ کئی دفعہ اس نے مجھے نکاح کا کہا، مگر میں نے اس سے نکاح نہیں کرنا چاہتی۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں صدیوں سے مریض ہوں، میرے بدن میں خون بالکل ختم ہو گیا ہو، اب میں تھک چکی ہوں، میں اب اسے اور زیادہ برداشت نہیں کر سکتی۔ ہمیں کسی نے آپ کے بارے میں بتایا تو ہم آپ کے پاس آئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کی مدد کر دیں، کیا آپ ہماری مدد کر سکتے ہیں؟ جب اس نے اپنی ساری سٹوری سنا دی تو استاد نے اس کے گلے میں ڈالنے کے لیے ایک تعویذ دیا، جو اسی وقت اس کو پہنا دیا گیا۔ جیسے ہی وہ تعویذ پہنایا گیا، اس نے بتایا کہ میرا وجود ہلکا ہو گیا ہے۔ استاد محترم نے انہیں دوبارہ 1 ہفتہ بعد آنے کو کہا۔ اس کے 3 دن بعد کا واقعہ ہے کہ میں اور استاد محترم بیٹھے کسی موضوع پر بات کر رہے تھے کہ ایک دم سے کمرے میں ٹھنڈک کا احساس بڑھ گیا۔ میں چونک گیا، مگر استاد محترم ویسے ہی بیٹھے رہے اور کہنے لگے کہ مجھے یقین تھا کہ جب تم اس کے پاس نہ جا سکو گے تو ضرور میرے پاس آؤ گے۔ اب بتاؤ کہ کیا چاہتے ہو؟ استاد محترم کی بات ختم ہوتے ہی دیوار پر ایک سایہ بن گیا، جس میں سے آواز آنے لگی کہ یہ آپ نے اچھا نہیں کیا، میں اس لڑکی کو چھوڑ نہیں سکتا، آپ اس سے میرا نکاح کروا دیں مگر مجھے اس سے جدا نہ کریں۔ اس نے کہا کہ آپ سے پہلے جو عامل اس کے پاس آتے تھے میں ان کو ڈرا دھمکا کر چپ کروا دیتا تھا، مگر یہ پہلی بار ہوا ہے کہ آپ نے صرف ایک نقش سے مجھے مجبور کر دیا ہے۔ پھر بہت سی باتیں ہوئیں مگر وہ لڑکی کو چھوڑنے کے لیے تیار نہ تھا۔ استاد محترم نے کہا کہ تمہارے پاس 2 ہفتے ہیں، اپنا زور آزما لو یا سوچ لو اچھی طرح کہ کیا کرنا ہے، اور اب جاؤ۔ کچھ دن بعد وہ ماں بیٹی بھی آ گئیں اور اپنے ساتھ بہت سے تحفے لے کر آئیں۔ وہ ان کا شکریہ ادا کرتے نہیں تھکتی تھیں کہ 10 سالوں میں پہلی بار میں سکون سے سوئی ہوں۔ وہ آیا ضرور مگر دروازے کے سامنے، کبھی دیوار پر اور کبھی چھت پر دھمکیاں دیتا رہا۔ خدا آپ کو سلامت رکھے، آپ نے میری زندگی بچا لی۔ انہوں نے استاد محترم کو کہا کہ آپ جتنا پیسہ کہیں گے ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں، بس اس سے ہمیشہ کے لیے پیچھا چھڑوا دیں۔ استاد محترم نے کہا کہ ایسا نہیں ہے، اب انشاءاللہ تعالیٰ وہ ساری زندگی آپ کے قریب نہیں آ سکے گا۔ 2 ہفتے بھی نہ گزرے تھے کہ وہ پھر آ گیا اور معافیاں مانگنے لگا کہ ایک دفعہ وہ حصار ختم کر دیں، میں بس آخری بار اس سے مل لوں، پھر چھوڑ دوں گا۔ مگر استاد محترم نے کہا کہ نہیں، اب ایسا نہیں ہوگا، میں تمہیں جانتا ہوں کہ تم کیا کیا کر چکے ہو،
اور کیا کرنے جاتے ہو، لیکن میں اب اس کی اجازت نہیں دوں گا۔ جب اس نے دیکھا کہ کوئی حل نہیں ہے تو اس نے کہا کہ میں ایک شرط پر اس کو چھوڑ دوں گا کہ آپ مجھے اپنے پاس رہنے کی اجازت دے دیں۔ بس یہیں استاد محترم نے غلطی کر دی اور اسے اپنے پاس رہنے کی اجازت دے دی۔ 6 مہینے تک تو وہ بڑی فرما برداری سے رہا۔ استاد محترم کاف کے عامل تھے اور اسی کا حصار باندھتے تھے۔ ایک رات وہ دیر تک استاد محترم کے پاس رہا۔ سردیوں کی رات تھی۔ جب استاد محترم نے کہا کہ چلو اب میں وضو کے حصار باندھ لوں، تو اس نے کہا کہ اب میرے جیسا جن آپ کا محافظ ہے، کسی کی کیا مجال جو آپ کی طرف آئے، یہ حصار اب آپ رہنے دیا کریں۔ خیر اس رات تو انہوں نے حصار باندھ لیا، مگر پھر اس کو مسلسل اصرار پر ایک دن انہوں نے حصار چھوڑ دیا۔ اسی طرح 15-20 دن تک یہ سلسلہ چلا، اور ایک دن استاد محترم کہیں جا رہے تھے، وہ بھی ان کے ساتھ تھا کہ اچانک اس نے بائک کا ہینڈل موڑ دیا۔ بائک ایک کار سے جا کر ٹکرائی۔ ان کو کافی چوٹیں آئیں۔ ہاسپٹل لے جایا گیا، جہاں وہ 10 سے 12 دن کی زندگی کی موت کی جنگ لڑتے رہے، اور اس دوران انہوں نے مجھ سے یہ سارے واقعات بیان کیے، اور 10 دن کے بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ مجھے انہوں نے کہا کہ میرے پاس بہت کچھ ہے، تم یہ مجھ سے لے لو، مگر پتہ نہیں کیوں میرے دل میں ڈر بیٹھ گیا اور میں ان کے آخر وقت میں ان سے کچھ حاصل نہ کر سکا۔ ان کی تدفین کے وقت ایک کالے بلے کو میں نے قبرستان میں گھومتے پھرتے دیکھا تھا۔ اب بھی لوگ اکثر کہتے ہیں کہ انہوں نے قبرستان میں ایک بڑے سائز کا کالا بلہ دیکھا ہے، وہ اکثر وہاں پہ ہوتا ہے۔ پتہ نہیں اب وہ وہاں کیا کرنے آتا ہے۔ وہ خاتون اب مستقل پاکستان میں ہی رہتی ہیں اور شادی شدہ ہیں۔ تو لسنرز، یہ آج کی سٹوریز تھی، امید ہے کہ آپ کو پسند آئیں گی۔ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے نیو سٹوریز کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔